السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا آداب ناظرین, میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا استقبال کرتا ہوں خستہ سیور نیوز چینل پر. چلیے دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر. ناظرین, آندھرا پردیش تروپتی میں زبردست طوفانی بارش. آئیے دیکھتے ہیں یہ طوفانی بارش کا تروپتی میں منظر, جہاں پر تروپتی کی عوام مشکلات میں. تروپتی میں سڑکوں پر زبردست طوفانی بارش کا پانی کا منظر, آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلی رپورٹ.